خالد سلطان دے پیار دا پیار جو خالد سلطان دے پیار دا پیار او جیوے اے دادا صاحب خان اللہ پاک دی ذات عطا کیا کیتا ہے وے مینوں خوشیاں دا سامان جدل تک کے سردا جدل تک کے سردا او وہڑے پورے ہو ویسے ارمان اسے کون تار شد دعا پیا دینا اوہ ہو بھی زندگی ملک شدان اسے کون تار شد دعا پیا دینا اوہ ہو بھی زندگی ملک زیشان آمی توجہ ہاں جی ملک انسر فرمیشی گیت لاہور گروپ عزیز سنگرال لاہور گروپ عزیز خان کلوچ لاہور گروپ سائیں نے کہ میں نو کم از کم دس یارہ رات دی مسلسل ہو گیا چل رہا تو موٹ ایستا ایستا کھل دا ہوں ہے اللہ کرسی بن جا سی انسان تو غلطیاں ہو گیا جناب آج بھی اس تقریب کے مہمان خصوصی ملک نظیر ملک نبید سرکار آپ جلے والے او لڑ سہی پر جیز لڑائی کر میں نو گلیاں بہ سمجھاؤ سمجھو کوئی شر عام نہ جاگ ہن سائی کر خودار نو منت دا والنو امدا یو والنو امدا لج پال ایک مرے دیائی کر ہاتھ رکھ کھانی دے تاج دے طرفو کر اپنی منا تر سائی کر دھمی نال دی میں پتھر دے آئی کر یو آئی سکرین سے میں مانی موظم علی قبیل کرکال آپ جلے آلی جناب دی تیسی والی شکریہ علی انسر لاہور گروپ علی عزیز سکرال لاہور گروپ توجہ ملک کامران ملک عمران ملک سویب ملک مینال دی میں پتن تیری کھلی کیوں کی دیئے
اپنے دیس راج ہو جائے کوئی پردیس جمیار نہیں رہا پھل پیرا ہے مدھی ویدے بندے بھاو کتن بھی بخش چھوڑیں دے اوہ اوہ سیف اتبار نے راہ دے جو بڑی مہربانی جناب آئی جی میں تقریب دے مہمان گرامی میاں آفتاب میانا آپ اچھالا ملک نوید سرکال آپ جلے والے جناب جی تشریف باب سے شکریہ جناب ملک رحمت کے سرکال سے صبح دی میں آیا میں نو ہوں دی گچ گچ ہو سی جھولا ہو سبدنا سچی پچھے تمہیں جاتی گھبرائی کھلی سچی پچھے تمہیں جاتی گھبرائی کھلی کیوں کی تیئے دی دیر گیا جھولا چھوٹ سگتا مگر کبھی لیوان ملک حارس ہی کی رہی ہے ملک حارس ہے ایک ہے اوہ رشتائی درد عجیب بہت اچھا سجنا دیا گجیاں مرسا دیا سجن کبھی چنگے سجن کا ہو میں ہر کئی نو اوہ ہر کئی نو سالا ساری عمر نصیب جیتے سجن نہ ہو میں قسم خدا دی اوہ ہو نہ ہو انسان غریب یو آئیے تقریب سے دولا یو سمجھا دی میرا رس ضرور کر کے میں آئی ہم ہار پہ سکھا
ਵੇਲੇ ਸਮਝਾਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਸੁਰਵਾਰ ਕਰਕੇ ਮਿਲਾਈ ਹਮ ਹਾਰ ਤੇ ਸਿੰਗਾਰ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਮੈਂ ਖਜਲਾ ਲੜਾਈ ਖਜਿਓ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਮੈਂ ਖਜਲਾ ਲੜਾਈ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਏ ਦੀ ਦੇਰ ਹੀਆਂ ਥੋਲਾ ਹਰ سمجھانی میرا کر کے میں آئی ہم ہار تسیا مل سمجھانی میرا سلوار کر کے میں آئی ہم سفرنا بڑا کیتا تو خراب گھر دے جے پچھن تا دے سکی جواب تیری تانگ وچ کوکا وی کھڑائی تیری تانگ وچ کوکا وی کھڑائی کیوں کیتی